اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ وعلی آلک وصحابک یا حبیب اللہ۔ دنیا بھر میں فضل رب سے چرچے ہیں عطار کے، بڑے بڑے گن گاتے ہیں ان کے ستھرے کردار کے۔ آج میں امیر علیہ سنت حضرت علامہ مولانا محمد الیاس عطار قادری دامت برکاتہ العالیہ کے حوالے سے بہت خاص بات آپ سے کرنا چاہتا ہوں۔ آپ جانتے ہیں کہ یہ وہ وقت آ گیا ہے کہ جب ہر بندہ سوشل میڈیا پہ نظر آتا ہے۔ ایسا نہیں ہے کہ ہم کہیں کہ نہیں فیس بک کی بات نہ کریں، سوشل میڈیا کی بات نہ کریں، اب بات اس سے بہت آگے بڑھ چکی ہے۔ سوشل میڈیا ہر بندہ استعمال کر رہا ہے، اب ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم فیس بک پر، سوشل میڈیا پر ہم ایسا لٹریچر پرووائڈ کریں، ایسا مواد مہیا کریں کہ جس سے اب لوگوں کی اصلاح ہو سکے، معاشرتی اصلاح ہو سکے، اصلاح اعمال ہو سکے۔ تو آپ جانتے ہیں نا کہ مولانا الیاس قادری کا ویریفائڈ پیج ہے، اب اس نام سے بہت سارے فیک پیجز بن رہے ہیں، تو آج میں یہ آپ کو بتانا ضروری سمجھتا ہوں تاکہ آپ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں کہ مولانا الیاس قادری کا جو ویریفائڈ پیج ہے یہ اس کو کس طرح سرچ کیا جا سکتا ہے۔ براؤزر پہ یا گوگل پہ جا کر یو آر ایل میں آپ سرچ کریں www.facebook.com/IliasQadriZI، اس کی سپیلنگ ہے جو اسکرین پر آپ دیکھ رہے ہیں ILYASQADRIZII، الیاس قادری زی آئی۔ جیسے ہی آپ یو آر ایل میں اس کو سرچ کریں گے مولانا الیاس قادری کا ویریفائڈ پیج آپ دیکھ رہے ہیں، یہ کھل گیا آپ کے سامنے۔ اور اس کی پہچان یہ ہے کہ مولانا الیاس قادری کے آگے بلو کلر کا ٹک لگا ہوا ہے، بلو ٹک لگا ہوا ہے، اس کا مطلب یہ ہے کہ یہی اوریجنل پیج ہے، باقی اس کے علاوہ جو اس نام سے ہیں وہ فیک پیجز ہیں۔ کیونکہ جہاں چاہنے والے ہوتے ہیں وہاں یقیناً دشمنان دین بھی ہیں جو یہ چاہتے ہیں کہ اس نام سے پیج بنایا جائے اور وہی والی ڈی پی لگا لی جائے، وہی والا کور فوٹو لگا لیا جائے، اور پھر اس کے ذریعے ہم غلط میسیجز لوگوں کو دیں۔ لیکن ہم ان کو کامیاب نہیں ہونے دیں گے۔ آج ہر اسلامی بھائی اور ہر میرے مرشد سے چاہنے والا، میرے امیر اہل سنت کا ہر چاہنے والا اس ویڈیو کو اپنی ذمہ داری سمجھ کر اس ویڈیو کو شیئر کرے تاکہ پتہ چل جائے کہ مولانا الیاس قادری کا ویریفائڈ پیج یہ ہے۔ اچھا بات یہ ہے کہ امیر اہل سنت کے چاہنے والے آپ کے خیال سے کتنے ہوں گے؟ کروڑوں میں ہوں گے نا۔ تو کیا وجہ ہے کہ مولانا الیاس قادری کے ویریفائڈ پیج پر صرف 1 ملین یعنی 10 لاکھ لوگ ہیں؟ کم از کم ہمیں اس پیج پر، مولانا الیاس قادری کے ویریفائڈ پیج پر ہمیں کم از کم 100 ملین لائکس چاہیے، 100 ملین لوگ ہمارے ساتھ ہوں تاکہ جو پیغام امیر اہل سنت، جب وہ امیر اہل سنت لائیو بھی آئے تو یہ پوری دنیا میں محبت کا پیغام، سنتوں کا پیغام زیادہ سے زیادہ تیزی سے پہنچ سکے۔ تو آپ اس میں اپنا کردار ادا کریں گے، کیونکہ اس میں آپ کا کچھ خرچ نہیں ہو رہا، بس آپ نے اس پیج کو شیئر کرنا ہے۔ اور آپ جانتے ہیں کہ آج حافظ طاہر قادری آپ سے یہ گزارش اسی لیے کرنے آیا ہے تاکہ آپ امیر اہل سنت جو اس دور کی اور بڑی شخصیت ہیں، اور بڑی ہستی ہیں، ان کا یہ پیغام جو دعوت اسلامی کا پیغام ہے، جو سنتوں بھرا پیغام ہے، جو مدنی چینل کا پیغام ہے، یہ دنیا بھر میں پہنچ جائے۔ تو آپ اس کام میں میری مدد کریں گے، آئیے ہم اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں۔ ہر اسلامی بھائی، ہمیں نے سنت سے محبت کرنے والا، اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں۔ بہت شکریہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔